कुछ हिफाजती इंतजाम जो है ना, अल्हम्दुलिल्लाह हम दरियाए नील पे ये आ जाएं, और इसलिए कि या अल्लाह या अल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हैं आप? ठीक हैं? आज निकलने का इरादा है और हम यहाँ से युगांडा के कंपाला शहर में, और कंपाला शहर से आज हमने बाहर जाना है दरियाए नील की तरफ। दरिया नील जिसका कुरान और हदीस में बाकायदा जिक्र मौजूद है, और दरियाए नील से बड़ी यादें वाबस्ता हैं। तो आज दरियाए नील पर भी जाएंगे। माशाल्लाह सुबह का वक्त है, बल्कि सुबह तो नहीं, 8:30 हो चुके हैं, लेकिन युगांडा कंपाला शहर में बड़ा अच्छा मौसम है और बड़ी प्यारी फजा है। निकलते हैं फी मान अल्लाह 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 अल्लाह। कुछ हिफाजती इंतजाम जो है ना वो करें। लगाए अल्लाह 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 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। या अल्लाह, अगर मुझसे खुफिया कलिमा निकला हो तो मैं उससे तौबा करता हूँ। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अल्हम्दुलिल्लाह हम दरियाए नील पे ये आ जाएं, और इसलिए कि ये बहुत मुबारक दरिया है। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को लोगों में इख्तिलाफ हुआ कि उनको कहाँ दफन किया जाए, तो बिल आखिर दरियाए नील के बीच में उनकी तदफीन हुई कि उसका पानी बरकतें लेकर आगे पूरे मिस्र को और दीगर लोगों को फैज़याब करे। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जब दौर आया तो अल्लाह पाक के हुक्म से हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के मज़ार शरीफ तक पहुँचे वो, और फिर वहाँ से उनका जिस्म मुबारक निकाल कर फिर हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के साथ उनकी तदफीन की। अब अंदाज़ा करें, अल्लाह के नबी वो ये दरिया नील में तदफीन थी और दरिया चारों तरफ से था, लेकिन उनके मज़ार को कोई किसी तरह का वो मसला नहीं था। वो अपनी जगह, और कब्र मुबारक नॉर्मल, यानी उसी तरह उनका जिस्म मुबारक उसी तरह। अल्लाह के नबी जिंदा होते हैं और उन कब्रों में नमाज भी पढ़ते हैं, उन्हें रिज़्क दिया जाता है। सुभान अल्लाह। तो आज हम ये दरियाए नील पर, यही दरियाए नील है कि जिसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब अपना असा मुबारक मारा तो आपको रास्ते मिल गए, और आप अपने साथ ईमान वाले बनी इसराइल को लेकर अब वहाँ से गुजर गए। और यही वो दरियाए नील है कि फिरौन जब उस रास्ते पर वो भी चलने लगा तो फिर गर्क हुआ, तबाह हुआ फिरौन, और वो बर्बाद हो गया। लेकिन जब पानी के अंदर आ गया फिरौन, तो फिर कहने लगा कि मैं मूसा और हारून के रब पर ईमान लाता हूँ। लेकिन अल्लाह ने फरमाया अब ईमान ये मोतबर नहीं, अब नहीं। वो मौका पहले था जिंदगी में। तो मेरे भाइयों, जिंदगी में तौबा का दरवाजा भी खुला हुआ है। ये नहीं कि जब आदमी बिल्कुल सब कुछ वैसे खलास हो जाए, खत्म हो जाए और सब कुछ अपनी आंखों से देख ले, तो फिर उसके बाद ये हशर फिरौन का जो हुआ है वो कुरान ने बाकायदा वाज़ेह तौर पे बयान फरमाया।
دریائے نیل کو مختلف انداز سے قرآن پاک میں اس کا ذکر فرمایا ہے، اور یہی وہ دریائے نیل ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جب آپ پیدا ہوئے تھے تو آپ کی والدہ نے ایک صندوق میں ڈال کر وہ دریا کے سپرد کر دیا تھا، اور اس دریا کی موجوں سے پھر دوبارہ آپ ماں کی گود میں پہنچے، وہ بھی دریا نیل ہے۔ تو بڑا مبارک دریا ہے، اور یہ وہ دریا ہے کہ جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور مبارک جب حضرت عمر بن عاص جو کہ مصر کے گورنر بنے تو انہوں نے آ کر کہا کہ یہاں کے رسم ہے اگر ایک زندہ لڑکی کو اس میں دفن نہیں کیا جاتا تو یہ دریا بند ہو جاتا ہے، پانی خشک ہو جاتا ہے، لوگ ہجرت کر جاتے ہیں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس دریا کے نام ایک خط لکھا اور کہا کہ یہ خط جا کر اس خشک مٹی ریت میں اس کو ایسے ہی دفن کر دیں، اور اس کو جب کیا تو اس میں کلمات تھے کہ اے دریا اگر تو اپنی مرضی سے چلتا ہے تو پھر نہ چل، تیری ضرورت نہیں ہے، لیکن اگر تجھے اللہ جاری فرماتا ہے تو میں اللہ سے ہی دعا کرتا ہوں تجھے جاری فرما دے۔ تو جب سے وہ جاری ہوا ہے پھر کبھی یہ خشک نہیں ہوا۔ آج ہم اس مقام پہ پہنچے اور پھر وہ خاص جو ہم نے سورس والی جو جگہ دیکھی کہ جہاں سے باقاعدہ ایک پانی پھوٹتا ہوا نظر آتا ہے، یعنی اس پانی میں اس دریا کے اندر یعنی اضافہ ہو رہا ہے۔ تو سبحان اللہ، یہ ہمارے ناصر بھائی ہیں، آج کا سفر انہوں نے ہمیں کہا ہے کہ آئیں یوگنڈا آئے ہیں تو آپ یہ چیز دیکھ کر جائیں، پھر پتہ نہیں کب سفر ہو۔ ہمارے ماشاءاللہ بہت ہی پیارے حافظ قاری صاحب، قاری صدیق صاحب مبلغ دعوت اسلامی ہیں، یوگنڈا کمپالا شہر میں بڑی مسجد کے ایک امام خطیب بھی ہیں اور یہاں کے ذمہ دار بھی ہیں۔ تو آج الحمدللہ ہم آئیں اس پانی کو اور یہاں کی ہر چیز کو ہم اپنے ایمان پر گواہ بھی بناتے ہیں، اور یہ اللہ کی قدرت کے نظارے بھی کر رہے ہیں۔ اللہ ہمیں غفلتوں والی زندگی سے بچائے اور ہمیں نیکیوں والی زندگی، عافیت، سلامتی والی عطا فرمائے۔ جہاں کہیں بھی جائیں اللہ کی قدرت کے نظارے کریں تو رب کی تسبیح بیان کرتے تھے، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے نور سحر چہرے سے تیرے، اور شب کی رونق زلفوں سے، اللہ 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 دریائے نیل ہے ماشاءاللہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج میں جو 4 نہروں کے بارے میں تو جبریل امین سے پوچھا تو فرمایا 2 پوشیدہ ہیں 2 ظاہری ہیں، اور جو 2 پوشیدہ ہیں وہ تو جنتی نہریں ہیں، اور جو 2 ظاہری ہیں ان میں ایک فرات اور ایک دریائے نیل۔ تو مبارک پانی ہے اس کا بھی، اور اس پانی کے اندر بھی بہت برکتیں ہیں۔ آئیے پانی کی خاص برکتیں لیتے ہیں، کچھ پانی پیے دریائے نیل ہے یہ، اور اس کی پانی کی برکتیں حاصل کرتے ہیں انشاءاللہ۔ یہ وہ دریا ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو جب آپ کی تدفین ہوئی تھی تو مصر کے لوگوں نے دریائے نیل کے اندر آپ کی تدفین ہوئی۔ کنز الکرم مولا النعم هادي الأمم لشريعته، نعمت کا خزینہ ہے مولا، گنجینہ رحمت ہے آقا، ہادی ہے تمامی امت کے، اور رہنما ہے شریعت کے۔ اللہ اللہ
اللہ